It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. भाग्य साहब कर रहा है। और मैं एक बात कहना चाहूंगा जो कि भी ऑफिशियली नहीं है, एक सिंध के मिनिस्टर हैं, हमने उनको दावत देनी चाहिए, तो उन्होंने ये कहा कि नहीं मैं अकेला आऊंगा, और एक लम्हे को तो लगा भाई ये क्या बात है, फिर मैं कहनी यार ये सही बात कर रहे हैं, अच्छी कर रहे हैं, ताकि वो आके अकेले साथ बैठे ना, कोई बदतहजीबी का चांस ही नहीं ना, हम एक दूसरे क्या बदतमीजी करें ठीक है, तो उसमें बात भी काम की हो रही है, तो ये मैं समझता हूँ ये ताकत आपके अपने हाथ में, अपनी इज्जत कराना या ना। ये मैं आपकी इस दलील को बिल्कुल मानता हूं कि अपनी इज्जत अगर आप कराना चाहें तो होती है, लेकिन सिर्फ मैं इस टेलीविजन के हवाले से ही बात नहीं कर रहा भाई, ओवरऑल जो डिससेटिस्फैक्शन है ना, मैं अक्सर ये बात करता हूँ लोगों को, अल्लाह करे कि मैं जब कभी ऑपोजिशन में होऊंगा तो ऑपोजिशन में भी बैठकर मैं यही बातें करूं कि हर काम हुकूमत का, हर काम सियासत का, दानों का करने का नहीं है ना, ये मुआशरे का एक अहम हिस्सा है सियासतदान और अरबाब हुकूमत। मुझे यहाँ कथा कलामी करनी होगी, तो टाइट ब्रेक है, एक छोटा सा वक्फा ले लीजिए, यहीं से बात पता करेंगे कि सियासतदान का दरअसल रोल काश जो इस मुल्क में होना चाहिए वो है कि नहीं। माशाअल्लाह का बहुत शुक्रिया। लोग बहुत से ये नहीं समझते और मैं भी नहीं समझता, तो कुछ अर्से करता कि एमएनए एमपीएस का मतलब लेजिस्लेट करना होता है, लॉ बनाना होता है, कानून बनाना, कानून साजी और उसकी इंप्लीमेंटेशन पे नजर रखना। जो हम आज का सियासतदान देखते हैं, क्या वो कानून साजी करने की ताकत रखता है? एज ए सिटीजन मैं आपसे पूछ रहा हूं, ना मैं एमक्यूएम के रिप्रेजेंटेटिव से बात कर रहा हूं, ना एक सियासी कारकुन से बात कर रहा हूं, मैं एक पाकिस्तानी से बात करूं, वो अगर ये देखता हो कि यार ये मेरा लॉ बना रहा है, तो उसको क्या करना चाहिए? क्योंकि आप मिनिस्टर ऑफ यूथ भी है ना, ताकत तो रखता है, वो अहलियत रखता है या नहीं रखता है ये एक अलग बात है। जुबान का यही फायदा है आपकी उर्दू मुझसे कहीं बेहतर, सही फरमाया, ताकत रखता है, अहलियत रखता है नहीं रखता। जब दौर ना अहली का हो, तो ऐसी सिचुएशन में हम किस तरह आगे बढ़े? और अब मैं आपकी मिनिस्ट्री की मुनासबत आएंगे, आप यूथ की बात होती है, हम सारा जोर हमने इस नस्ल पर रखा हुआ कि ये सब कुछ करेंगे, किस तरह हम कुछ कर पा रहे हैं, आप कुछ कर पाए इस अरसे में? मुझे अच्छी तरह याद है, मैं आपके प्रोग्राम में आया था जब मैं यूथ मिनिस्टर बना था, आपने मुझसे पूछा क्या हो रहा है, मैंने कहा कुछ नहीं हो रहा बड़ा क्लासिक इंटरव्यू था। हाँ, लेकिन अल्लाह का शुक्र है 1.5 बरस के बाद कुछ होना शुरू हो गया। मैं सिंध का पहला ही यूथ मिनिस्टर हूँ, उससे पहले तो वजारत खेल कूद, नौजवान, फलां ढिमाका सब साथ होती थी, अब वो पूरे नौजवान जो है वो अलहदा है। तो जहाँ हमारा तरक्याती बजट जब मैं वजीर बना हूँ तो 0 था, वो अल्लाह का शुक्र है कि कोई 135 मिलियन की ट्यून तक जो है हम 1.5 बरस में ले गए, वजीर आला साहब की भी मेहरबानी, गवर्नमेंट ने इसको समझा। अब करें क्या आप नौजवानों के लिए? करने के तो काम बहुत कुछ है। जैसे आप नेशनल यूथ पॉलिसी को देखिए तो वो जामे जहानुमा आपको लगती है ना, बिल्कुल सब कुछ है जो इस जमीन आसमान के दायरे में आता है, वो सब कुछ नेशनल यूथ पॉलिसी में, बड़ी विशफुल थिंकिंग है कि ये होना चाहिए। वही उसमें से करना क्या है, कर क्या सकते हैं हम? हमने नॉन डेवलपमेंट साइड और डेवलपमेंट साइड जो दोनों तरफ तवज्जो देने की कोशिश की। सिंध में इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बताऊं कि 6 जो हैं यूथ डेवलपमेंट सेंटर्स वो बनने जा रहे हैं। 2 फेडरल गवर्नमेंट फंडेड स्कीम्स थी जो जब मैं खुद कॉलेज में था उस जमाने की थी, अब मेरी बेटी स्कूल में जाती है, वो अभी तक डॉर्मेंट पड़ी हुई थी जब मैं आया, कब्जे हो गए थे जमीनों पे। तो एक तो कराची में था, वो हमने खाली करवा लिया, मलीर में काम हो रहा है, उस पर काम शुरू हो गया फेडरल गवर्नमेंट। लेकिन हम कराची में जो हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं, कराची में मेगा यूथ डेवलपमेंट सेंटर बना रहे हैं और 5 रीजनल यूथ डेवलपमेंट सेंटर्स हैं हमारे, लाड़काना में, नवाबशाह में, वो पूछना होता है कराची के अलावा खैरपुर में, सक्खर में, हैदराबाद में। अब आप यूथ डेवलपमेंट सेंटर में करेंगे क्या? क्योंकि जो पहले फेडरल गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट थे, 1993 का विजन था, वो वोकेशनल ट्रेनिंग होगी। नहीं भाई, वोकेशनल ट्रेनिंग ठीक है, वोकेशनल ट्रेनिंग भी बाय द वे हम 2 प्रोजेक्ट कर रहे हैं ब्रिटिश काउंसिल के ताउन के साथ, और हबीब यूनिवर्सिटी फाउंडेशन हमने उनको पायलट प्रोजेक्ट दिया है कराची में ही, वो पायलट प्रोजेक्ट है इसलिए वो हो रहा है। उसमें हम रिटेल मैनेजमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग कोर्स करा रहे हैं, हम कॉल सेंटर ट्रेनिंग करा रहे हैं, मीडिया स्किल बेस्ड के जहां नौकरी लग जाए। सुपर स्टोर्स की एक भरमार होने वाली है,
ابھی بھی ہو چکی ہے. تو ریٹیل مینجمنٹ آتی ہی نہیں ہے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے ریٹیل مینجمنٹ کے حوالے سے. میڈیا کے دوستوں کے تعاون سے میڈیا مینجمنٹ اور میس کام کے اوپر شارٹ کورسز غریب کے بچے کا, بائی دا وے فری آف کاسٹ, وہ سارے بڑا ایک انٹرسٹنگ فینومینا تھا, جو ایک کانسیپٹ تھا وہ مٹیریلائز ہوا, اب وہ ہونے جا رہا ہے. وی ہیو سلیکٹڈ 4 کالجز, 2 فرام کراچی, 2 فرام حیدرآباد, 2 گرلز کے 2 بوائز کے. ان کالجز کو ہم نے سلیکٹ کیا, اخبار میں اشتہار دے کے مشتہر کیا کہ جن کے پاس 400 سے زیادہ بچوں کی اسپورٹس فیسلٹی ہو, اور وہ اپنے اپنے علاقے کے غریب اسکولوں کے, سرکاری اسکولوں کے بچوں کو اپنے اسپورٹس کے تھرو لیڈرشپ ٹریننگ, ان کی اسپورٹس فیسلٹی کو ہم اسپانسر کریں, ساری کی ساری چیزیں ہم کریں, ایگزسٹنگ فیسلٹی انہانس کریں گے, اور اس میں کیپیسٹی بلڈنگ, جو میگا یوتھ ڈیولپمنٹ سینٹر بنانے جا رہے ہیں. وہاں یہ نہیں کہ بس ڈارمیٹریز ہو جائیں, ڈارمیٹریز بھی بائی دا وے ہم بنا رہے ہیں, ہاسٹل بھی بنا رہے ہیں لڑکیوں کے لیے, لڑکوں کے لیے, سندھ بھر میں. لیکن ہم جو اس میں کرنے جا رہے ہیں, ہم آڈیو ویژول لائبریری سے لے کر یوتھ ایکسپو سینٹر تک, امپاورمنٹ اسپیسز, ان کے لیے آپ نے سارے کے سارے, مطلب ایک بڑا کوشش یہ کر رہے ہیں کہ مونیومنٹل چیز جہاں نوجوان جاتے ہوئے خوشی محسوس کریں. اچھا, مجھے قطع کلام نہیں کرنی ہوگی. ہم فکر بازی میں بڑا وقت گزارتے ہیں, فلسفیکل باتیں کرتے ہیں, لیکن مجھے بڑی ریئر ہوتا ہے کہ کوئی منسٹر مجھے بیٹھ کے بتانے کو تیار ہو کہ یار میں نے یہ کر لیا اور میں یہ کرنے والا ہوں. اگر میں آپ سے درخواست کروں, کیا یہ جو آپ کی پلاننگ ہے ایک پریزنٹیشن فارمیٹ میں ہم لوگوں کو دکھا سکتے ہیں؟ جی بالکل دکھا سکتے ہیں, اور یہ صرف پلاننگ نہیں ہے, ایگزیکیوشن. 2 پروجیکٹ ہمارے ایگزیکیوٹ ہو رہے ہیں اس وقت. اس وقت ہمارے ٹرینڈ بچوں کی جو پرسنٹیج ہے وہ مور دین 70% ہے جن کو جاب مل گئی ہے, جن کو ہم ملیر میں دے رہے ہیں. اچھا, ہم نے ایریاز بھی وہی آئیڈینٹیفائی کیے ہیں کہ جہاں غریب کا بچہ رہتا ہے, جس کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ وہ کہیں سے جا کے میتھ کام جو ہے پڑھ سکے. افیکٹڈ وہی ہے نا, غریب لیس پریولیج کلاس کے بچے کے لیے. بھائی میرے پاس نہیں تھی نا اپرچونٹی, مجھے پتا ہے میرے والدین نے مجھے کس طریقے سے پڑھایا, کیونکہ میں خاصی مہنگی پڑھائی کر رہا تھا, تو دوز ور ٹف ٹائمز. ہمیں تو پولیس ہمارے لیے چھاپے مارتی تھی گرفتاری کے لیے, اور ہم پڑھ بھی ایسے چیز رہے تھے کہ اس میں پیسے بہت خرچ ہوتے تھے. تو ہمیں اندازہ ہے یہ پین جو ہے نا, یہ تو یہاں موجود ہے. آسودگی سے دل کے سبھی داغ دھل گئے, لیکن وہ کیسے جائے جو شیشے میں بال ہے. شیشے میں بال جا سکتا ہے, جیسے آپ نے فرمایا کہ سب کریں. تو میری درخواست ہوگی کہ اگر آپ کچھ دن میں ہمیں ایک پریزنٹیشن فارمیٹ, میں یہ بڑی میری خواہش ہے کہ جو ہمارے جو ٹاک شوز ہیں اس میں کوئی جدت آ سکے, اس میں صرف ٹاک نہ ہو. کاش کہ ہمارے منسٹر حضرات, ہمارے لیڈران جو ہیں, وہ ایک پریزنٹیشن دیں کہ بھئی میں نے اب تک یہ کیا ہے, یہ میری باٹل نیکس تھے, یہ آگے جانا, اس پہ پھر جو سوال کرنا وہ ہمارا حق بنتا ہے. وہ یہ غلط کر رہے ہیں, صحیح کر رہے ہیں. اور میری یہ بھی خواہش ہے, حسرت ہے, میں ساتھ ہی لے کے جاؤں گا, کہ ہمارے جب پولیٹیکل لیڈرز ان شو سے بیٹھ کے بحث کر رہے ہوں, کاش کہ ایک دوسرے پر اٹیک کر رہے ہوں اس بات پہ کہ یہ جو آپ نے پالیسی بنائی ہے, یہ جو آپ یوتھ پالیسی کی بات کرنا چاہیں گے, اس میں یہ غلطیاں ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ایسے ایسے کرنا چاہیے, تو کوئی ایک دوسرے کی تصحیح ہو, بجائے سے کہ میں صرف یہ کہوں گا تم بیوقوف ہے, تم بیوقوف. یہ ایولیوشن صحیح ہے, ارتقائی عمل ہے, انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ہوگا. آئی ایم ریڈی, میں اکاؤنٹیبلٹی کے لیے حاضر ہوں کہ بھائی میں نے 1.5 برس میں کیا کیا. مجھے پتا ہے, میرے افسران مجھے کہتے ہیں سر ایسا تو کبھی بھی نہیں ہوا. میں نے کہا بھائی یہ کوئی خوش قسمتی کی بات تھوڑی, کبھی بھی نہیں ہوا تھا. جتنا کام آپ نے کر لیا اتنا کبھی بھی نہیں ہوا. میں نے کہا یہ شرمندگی کی بات ہے میرے لیے کہ جتنا کام میں نے, تھوڑا سا میں نے کام ہی نہیں کیا, شروع کیا ابھی تو میں نے کام کرنا. آپ نے, تھینک یو, میں معذرت خواہ آپ کی بات میں کاٹ رہا ہوں. آپ نے کہا ارتقائی عمل ہے, میں اس سے آخری لفظ میرا تو میں اتفاق نہیں کرتا, وہ یوں کہ ایک تو میری عمر ساری گزر گئی, اب بوڑھا ہو گیا ہوں, یہ ارتقا ختم نہیں ہوئی. اور دوسرا یہ کہ ارتقائی عمل تب ہوتا ہے جب دنیا میں سب آئیں ننگے بھاگ رہے ہوں, پتے باندھ کے کرتے ہوں, تو ایک نے پہیا بنایا. وہ کہتے ہیں ڈونٹ ری انوینٹ دی ویل. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ممالک جو نے ترقی کیا انہیں کیا طریقہ, پڑھے لکھے ہیں, باشعور ہیں, دنیا دیکھتے ہیں. پھر کل بھی میں نے ہاتھ جوڑ کے دعا کی تھی, آج پھر ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, خدا کے واسطے ان کے طریقے سیکھ کے اپنی زندگی پہ لگا لیں تو گارنٹیڈ فارمولا اس سے بہتری آتی ہے, بجائے سے کہ ہم دوبارہ سے بٹے مار مار کے تو آگ لگائیں, اس سے کچھ نہیں ہوتا. تھینک یو سو مچ, آپ تشریف لے کے آئیں, انشاءاللہ کل سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک میں اجازت دیجیے. پاک سرزمین شاد باد, کشور حسین شاد باد, تو نشان عزم عالی شان ارض پاکستان, مرکز یقین شاد باد. پاک سرزمین کا نظام, قوت اخوت عوام, قوم, ملک,
सल्तनत